بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جز اللہ عنا السید الکریم السید العظم سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہو و اہلہ، کروڑوں اربوں درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ و آلہ وسلم کی ذات اقدس پر، ان کی آل اولاد اور اصحاب پر۔ میں ہوں یوسف ڈوگر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈوگر موٹرز۔ ڈوگر موٹرز پہ گاڑیوں کی کوالٹی انفارمیشن ہوتی ہے۔ جو لوگ چینل پہ نیو ہیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے نشان کو آل پہ انٹر کر لیں، اس طرح ہماری اگلی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے گی۔ امید کرتا ہوں گاڑیوں کے شوقین حضرات چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گے۔ آج کی گاڑی فار سیل ہے، ہنڈا سیوک ریبون وی ٹی آئی اوریل گاڑی ہے، ٹی وائٹ کلر ہے گاڑی میں۔ گاڑی کی رجسٹریشن سندھ سٹی کی ہے، 2009 کا ماڈل ہے، گاڑی آلموسٹ جینون کنڈیشن میں ہے۔ الائی ویلز گاڑی میں بہت زبردست ہیں، اور اگر اس گاڑی میں مائلج کی بات کریں تو گاڑی جسٹ 53,000 کلومیٹر چلی ہوئی ہے۔ جی ہاں، جسٹ 53,000 کلومیٹر ڈریون کار، 2009 کا ماڈل ہے، ہنڈا سیوک ریبون گاڑی ہے، وی ٹی آئی اوریل، اور گاڑی میں کسی بھی قسم کا ورک ریکوائرڈ نہیں ہے۔ اگر گاڑی کے انٹیریئر کی بات کریں تو گاڑی انٹیریئر سے ٹوٹل جینون ہے، ٹوٹل سیل بائے سیل ہے، اور جینون گاڑی بہت کم ملتی ہے۔ یہ جینون گاڑی ہے، بمپرز کے علاوہ انٹیریئر سے گاڑی ٹوٹل جینون، اور اگر ایکسٹیریئر کی بات کریں تو گاڑی ایکسٹیریئر سے ایک دو پیسز گاڑی کے ٹچنگ میں ہیں، اور باقی تمام گاڑی جینون کنڈیشن میں ہے۔ ہنڈا سیوک ریبون وی ٹی آئی اوریل لورز کے لیے گاڑی فار سیل ہے۔ اونر کا موبائل نمبر آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، ڈسکرپشن سے نمبر لے کر آپ اونر سے ڈائریکٹ ڈیل بنائیں۔ اب کر لیتے ہیں اس گاڑی کی اونر ڈیمانڈ کی بات۔ تو اس گاڑی کی اونر ڈیمانڈ 17,35,000 روپیہ ہے، 2009 کا ماڈل ہے، وی ٹی آئی اوریل ہنڈا سیوک گاڑی ہے، اور گاڑی آلموسٹ جینون ہے۔ ٹائر کنڈیشن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی میں بالکل جینون ٹائر مل جاتے ہیں اور اچھی کنڈیشن کے ہیں۔ گاڑی کے اونر کا موبائل نمبر آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ گاڑی پسند آئے گی۔ آپ دیجیے اجازت، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔